مصلحا ومجددا فارنوا بنذر طاهر وجنان. میں نے جیو جی صاحب سے خود کہا براہ راست, میں نے کہا جیو جی صاحب آپ جانتے ہیں کہ آپ کے عالم ہیں قاسم نانوتوی جنہوں نے ختم نبوت کے معنی میں تحریف کی, اور یہ بات اہل سنت آپ کے ریکارڈ پر رہنی چاہیے. میں جو بات آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں یہ اسمبلی کے ریکارڈ پر موجود ہے کہ جب 1973 میں بھٹو صاحب نے کھلی بات کروائی اسمبلی کے اندر, مرزا ناصر احمد کو بلایا, طاہر احمد سے پہلے جو ان کا خلیفہ تھا, 73 کی اسمبلی میں بلایا, باقاعدہ الگ ان کے لیے اس میں کٹہرا بنایا گیا اسمبلی کے اندر, ممبر تو نہیں بنا, اس کٹہرا بنایا کہ یہاں کھڑے ہو کر بات کرے گا. وہ مرزا ناصر احمد کو صفائی کا موقع دیا گیا, وہ آیا باقاعدہ. مرزا ناصر احمد نے پتہ کیا سوال اٹھایا سناؤں آپ کو, یہ باقاعدہ قومی اسمبلی کے ریکارڈ میں آج بھی موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں 73 اسمبلی کا جو ریکارڈ ہے اس میں موجود ہے. ناصر احمد نے کہا کہ ختم نبوت کے معنی میں جو ہم تعبیر کرتے ہیں تو کافر ہے, یعنی معنی بدلتے ہیں. مفتی محمود صاحب, مولوی عبدالحکیم صاحب, علی غلام غوث صاحب, آپ کے تعلق دیوبند کے بانی قاسم نانوتوی نے تو ختم نبوت کے معنی میں تقسیم کی ہے, تاثیر الناس میں موجود ہے. تو اگر ہمارا مرزا غلام قادیانی کافر ہو گیا تو قاسم نانوتوی اور اس کے ماننے والے کیسے مسلمان ہیں؟ یہ باقاعدہ, اور یہاں بھی یہی بات آج سے 1.5 مہینہ پہلے جنگ اخبار میں ایک مراسلہ میں نے پڑھا, ایک قادیانی کا, اس نے بھی اس بات کو کوٹ کیا, باقاعدہ لکھا اس نے. اب مفتی محمود آپ کیا تھی, دو فضل الرحمان ہو کے ایک مفتی محمود بنتے تھے ان کے پر. مفتی صاحب ایسے نیچے دیکھے آپ, کوئی جواب نہیں. بخدا میں یہ کوئی اس پر ایکٹنگ نہیں کر رہا آپ کے سامنے, آپ اسمبلی کے ریکارڈ پہ دیکھیں, مولوی عبدالحکیم خاموش, مولوی عبدالحق اسمبلی میں دیکھیے سمیع اللہ کا ابا اس گردن نیچے, مولوی عبدالحکیم ایسے, مفتی محمود ایسے. If you have not yet subscribed, make sure to subscribe and click on the bell icon so you can get notifications for every new video. Also, make sure to like and comment on the video and follow on Twitter and Instagram. صلی علی محمد.